انتخابی نشان ہے ریڈیو ریڈیو کے اوپر ضرور یاد رکھیے گا. انہوں نے ہمارا نام نہیں لیا. آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام ندیم ہے. ریڈیو پہ جو ہوتے ہیں بریانیاں جتنی کھائیں گے آپ کو دے گے لا دیں گے مگر اس کے عوض اپنا ووٹ نہیں. بیکاز دے آر ناٹ ہیونگ فائنینشیل ریسورسز, دے آر ناٹ ہیونگ لائک ہیوج الیکشن کیمپینس, دے آر جسٹ یوزنگ سوشل میڈیا, دے آر جسٹ یوزنگ کارنر میٹنگ وچ از quite not enough for their motor mobilization, but I still believe that they will bag few votes. Acha ab radio pe dal de is cheez ka mohalle mein. Ye hamari ek pehli kavish hai history mein, pehli dafa hum log itna bada step uthane lage aur jisme hame maawnat bhi mili hai government ki taraf se, ek space diya gaya hai. Thoda sa jo space mila usse hum bharpoor fayda uthayenge, اپنی کمیونٹی کی جان میں اترتے ہیں. تو اتنے بڑی بڑی پارٹیز ہیں ان کے ساتھ ہمارا کوئی مقابلہ نہیں ہے. ہم صرف اپنے ایک وجود کی نمائندگی اور اپنے ہونے کا احساس دلانے کے لیے کہ ہم بھی ڈیموکریسی جمہوریت کا حصہ ہیں اور ہم کیسے آگے جا سکتے ہیں, اس کے لیے ہم پارلیمنٹ میں آئے ہیں. تو جیت ہم